عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يأخذ أحد شبرا من الأرض بغير حقه إلا طوقه الله إلى سبع أرضين يوم القيامة. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کوئی کسی کی ایک بالشت زمین پر ناحق قبضہ نہیں کرے گا مگر یہ کہ اللہ تعالی اس کو اس کے نتیجے میں قیامت کے دن سات زمینوں کا طوق پہنائیں گے۔